محبت کے ساتھ ساتھ عقیدت کے ساتھ ساتھ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم علی جوہر پاک کے پاک سب مل کر پڑھیں پڑھیے صلی اللہ எல்லோரும்
کرتا ہے تو نہ
وسلم وبارك عليه. ایک مرتبہ مل کر کے درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا
بولو ہمارا نبی, ہمارا نبی ایسے نہیں بولنا ہے, ہمارا نبی دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بولنا ہے تو مزہ آئے گا. سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی, کیسے بولو گے؟ سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی, ہاتھوں کو اٹھا کر کے بولو ہمارا نبی, ہمارا نبی دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے بولو ہمارا نبی. تو سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی, سب سے بالا Yeah.
مقدس سے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ ஆமா
کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد
آخری شعر شاید کہتا ہے کہ دین کا وہ